वेलकम बैक नाज़रीन। हम पाक अफगान ट्रेड माहदे की हवाले से बात कर रहे हैं जो कि पाकिस्तान के चंद ओहदेदारान और उनके हवारियों के अलावा कोई भी इसकी हिमायत नहीं कर रहा। नाज़रीन, माहिरीन की राय पर अगर हम गौर करें तो पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इसे नहीं बल्कि एक भारत और अफगानिस्तान के दरमियान तिजारती माहदा जो है वो इसे करार दिया जा रहा है और इसी किसी भी ऐसे मुल्क की मईशत को तक़वियत देने के लिए कि जो हमारे मुल्क की पाकिस्तान की मईशत को तबाह करने पर तुला हुआ है, पाकिस्तान को अंदरूनी तौर पर गैर मुस्तहकम करने की कोशिश कर रहा है। सोचने की बात यह है कि ये तमाम फैसले किस तनाजुर में लिए जा रहे हैं। आया ये फैसले पाकिस्तान को मुस्तहकम करने के लिए लिए जा रहे हैं, पाकिस्तान के मफाद में लिए जा रहे हैं और इनको करते वक्त या इनको होने दिया जा रहा है, इसके लिए मदद फ्राहम की जा रही है, ताउन किया जा रहा है, तो ये किसके मफाद में है? ये अगर मुल्की मफाद में नहीं है, इससे तो पाकिस्तान की मईशत को फायदा नहीं पहुंच रहा, तो किस हवाले से इन फैसलों को किया गया है? आया इन फैसलों को करते वक्त पाकिस्तान के मफाद को मद्देनजर रखा गया है या अपने जाती मफादात या दूसरे मुल्क जो पाकिस्तान को तबाह करने पर तुले हुए हैं उनकी मईशत को मुस्तहकम करने के लिए ऐसे माहदे जो हैं वो किए गए हैं? खासतौर पर ऐसा लगता है कि बंदूक की नोक पर पाक अफगान ट्रांजिट ट्रेड माहदा जो है वो कराया गया है। जैद हामिद साहब ने हमें ज्वाइन किया। अस्सलाम वालेकुम जैद साहब, रॉयल न्यूज में खुशामदीद। वालेकुम अस्सलाम जी, रहमतुल्लाह व बरकातहू। जैद साहब, एक खास टोला है ओहदेदारान का, हमारी क़यादत का, जो खास तौर पर इस माहदे की हिमायत कर रहा है और बजाय इसके कि इस पर तहफ़्फ़ुज़ात रखने के कि इससे डायरेक्ट पाकिस्तान को कोई फायदा नहीं है, उसके हिमायत में बढ़ चढ़ कर बयानात जो हैं वो आ रहे हैं। सारी सूरत हाल पर क्या कहेंगे आप? देखिए, ये बात हम आपको बार बार कह चुके हैं, इन हुक्मरानों के होते हुए पाकिस्तान को दुश्मनों की हाजत नहीं है। पाकिस्तान ने अपनी 63 साल की तारीख में कभी भी हिंदुस्तान को ट्रांजिट नहीं दिया है अफगानिस्तान तक अपना सामान ले जाने के लिए जी। और दूसरी तरफ काबुल की हुकूमत को भी इस वक्त खास तौर पर वो हुकूमत जो पाकिस्तान दुश्मन हुकूमत है, जो पाकिस्तान में दहशतगर्दों को भेज रही है, जिसकी वजह से पाकिस्तान में कम अज कम अरबों डॉलर का नुकसान हो चुका है। हमारे आमदरफ्त के वसाइल हैं, लोग हैं, कारोबार है, तिजारत है, इकॉनमी तबाह हो चुकी है जी। और अफगानिस्तान में ऐसी कौन सी चीज है जो उनको इंडिया को एक्सपोर्ट करनी है सिवाय गर्म मसालों के, ड्राई फ्रूट्स के और पिस्ते और बादाम के? जी। तो ये और जो कुछ अफगानिस्तान से पाकिस्तान में आ रहा है आज तक वो सिवाय असलाह, गोला बारूद और धमाकों कुछ नहीं। आपके ख्याल से इसके जो दूरस्थ नताइज बरामद होंगे, अपनी ही मुसीबत जो है वो अपने गले डाल ली गई है पहले और आगे चलकर ये कितनी खतरनाक साबित होगी इसका कुछ अंदाजा नहीं। देखिए, ये बात तो हम नेटो कंटेनर्स के बारे में करते हैं कि 1000 से ज्यादा नेटो कंटेनर्स पाकिस्तान में खुलकर गायब हो चुके हैं, जिनके अंदर कितना असलाह, गोला बारूद और सामान तकसीम हुआ है जो हमें नहीं मालूम है जी। और अगर आप इंडियंस को अलाउ करते हैं और अफगानी ट्रक अलाउ करते हैं कि अफगानिस्तान से आएंगे इंडिया जाने के लिए, तो ये कौन गारंटी देता है कि उन ट्रकों में असलाह, गोला बारूद पाकिस्तान में आके खोल के तकसीम नहीं कर दिया जाएगा? जी। नेटो कंटेनर इस तरह चोरी किए जा सकते हैं। अफगान सामान आ रहा है, फिर वही बात कि अफगानिस्तान के सामान को चेक कौन करेगा? बिल्कुल। जैसा एक पहले इतनी खतरनाक सूरत हाल है पाकिस्तान के लिए, बैरूनी तौर पर इस कदर खतरनाक और मजमून साजिशों में घिरा हुआ है पाकिस्तान और इतने सेंसिटिव इशू पर एक राहदारी जो है वो दे दी गई, अपने रास्ते और अपनी मईशत की कोई परवाह नहीं, अपने मुल्क की कोई परवाह नहीं, तो कौन करेगा मुल्क की परवाह? इतने खतरनाक दौर में चारों तरफ से यहूद नसारा पाकिस्तान के खिलाफ साजिशों में मसरूफ है, हर तरफ से पाकिस्तान घिरा हुआ है साजिशों में, तो कौन ख्याल करेगा, कौन देखेगा? देखिए, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी, पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट, मुसल्लह अफवाज, पाकिस्तान का पेट्रियोटिक मीडिया, ये इनका काम है। ये हुकूमत बिल्कुल एक्सपोज हो चुकी है, इसके पास कोई पॉलिटिकल, मॉरल, सोशल, रिलीजियस, स्पिरिचुअल अथॉरिटी बाकी नहीं है कि ये पाकिस्तान के कौम की और उम्मत मुस्लिमा की आखिरी चट्टान की नुमाइंदगी कर सके जी। अब इस हुकूमत को सख्ती से निपटना पड़ेगा कि ये जवाब दे बातों को, ये क्यों पाकिस्तान मुखालिफ, पाकिस्तान दुश्मन फैसले एकतरफा तौर पर करते हैं जिसमें पाकिस्तानी कौम का इत्तेमाद को शामिल नहीं होता। जी। इस राहदारी की आड़ में जैसा गैर कानूनी सरगर्मियां जो है वो कब शुरू होंगी, कैसे शुरू होंगी, इनको कुछ अंदाजा नहीं है और वो कितनी खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर जाएंगी वो इस बात से भी बेखबर हैं। इस हवाले से क्या जस्टिफिकेशन होगी? क्या हमारे वजीर दाखिला इस बात के बारे में कुछ बता सकेंगे कि इस हवाले से क्या उन्होंने मैनेजमेंट किए होंगे, वहां पर ऐसी क्या चीज, क्या चेक एंड बैलेंस सिस्टम होगा जिस पर यह भरोसा किया जा सकेगा कि वो राहदारी जो है वो सेफ है पाकिस्तान के लिए? देखिए, इनके पास कोई इंतजाम नहीं है। अफगान ट्रांजिट ट्रेड के नाम पे भी जो ऑलरेडी अफगान ट्रांजिट ट्रेड चल रहा है,
ان کو اس میں اربوں اربوں ڈالر کا پاکستان کو نقصان ہوتا ہے کہ وہ افغانستان وہ چیزیں امپورٹ کرتا ہے جو افغانستان میں استعمال ہی نہیں ہوتی ہے اور وہ تمام کے تمام کنٹینر خیبر سے اور درہ بارڈر کراس کرنے کے بعد دوبارہ لا کے یہ پاکستان میں فروخت کیے جاتے ہیں اور پاکستان کو کسٹم ڈیوٹی اور ٹرانزٹ فی کے نام پہ اربوں ڈالر کا نقصان کیا جاتا ہے. جی بالکل. جب یہ سب کچھ ہو رہا ہے تو پھر یہ کون گارنٹی کرے گا؟ کوئی نظام ان کے پاس نہیں ہے، نہ وزارت داخلہ کے پاس، نہ سول انٹیلیجنس اداروں کے پاس، اور نہ ہی یہ پاکستان کو چیکنگ، پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ کو چیکنگ کرنے دیں گے ان ٹرکوں اور کنٹینرز کی، کیونکہ یہ فیصلہ ہلری کے دباؤ پر کیا گیا ہے. پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ نے اس کو ریجیکٹ کیا تھا، لیکن حکومت نے یہ فیصلہ کیا ہے پریزیڈنٹ یہ ہلری کے آنے کی وجہ سے اس کو تحفہ دینے کے لیے کہ پاکستان کے مفادات کو اس طرح آکشن کیا جائے، نیلام کیا جائے. جی زید صاحب، بھارت کو جس سے پہلے اتنے ایشوز ہیں پاکستان کے اور ہمیشہ سے پاکستان بھیگا جو ہے وہ پڑتا رہا ہے اور بھارت ہمیشہ پریشرائز کرتا رہا ہے پاکستان کو، چاہے وہ مذاکرات کی میز ہو اور کسی بھی طرح کے بیانات ہوں، بیرونی دباؤ ڈلوانے کی کوشش ہو. جس ملک کے ساتھ اتنے ایشوز ہوں کسی ملک کے، اسے ایسی سہولت دینا تو ان ایشوز کے ساتھ بھی غداری ہے، اور سب سے بڑی غداری یہ کشمیر کاز کے ساتھ ہے. کیا اس بات کو بھی نظر انداز کر دیا گیا؟ دیکھیے، آپ کو یاد ہوگا کہ مشرف کے دور میں ایک مرتبہ جب ہندوستان نے ہماری فوجیں لا کے کھڑی کی تھی ہماری سرحدوں کے خلاف، تو ہم نے ان کے اوپر سے ہوائی جہازوں کی پرواز بند کر دی تھی اور انڈیا کو ہزاروں پروازوں کا نقصان ہو رہا تھا، اور یک طرفہ طور پر مشرف نے بیٹھے بٹھائے بغیر کچھ ہندوستان سے لیے اس راہداری کو کھول دیا تھا. اس کے نتیجے میں اربوں ڈالر کا فائدہ ہوا انڈین ایئر لائنس کو، اور یہ معاہدہ 5 منٹ کے اندر پاکستان اور انڈیا کے درمیان طے پا گیا تھا. بالکل. اسی طرح انڈیا ہمیشہ سے لیتا رہا ہے پاکستان سے، اس نے آج تک کچھ دیا نہیں ہے. ہمارے حکمران یک طرفہ طور پر انڈیا کو کنسیشن دیتے رہے، ان کا بس چلتا. اگر یہ عوامی دباؤ نہ ہوتا، میڈیا کا دباؤ نہ ہوتا، تو یہ انڈیا کو بھی الاؤ کر دیتے کہ اپنا سامان وہ واگا کے راستے تو رقم بھیج سکے. بالکل. کرنا چاہتے ہیں، اگر ہم نے اس پر آواز نہ اٹھائی تو آنے والے وقتوں میں یہ دوبارہ انڈیا کو راہداری دیں گے جس پر کم از کم 2 سال سے یہ کام کر رہے ہیں، انڈیا کو ایکسس دیا جائے ڈائریکٹ افغانستان تک، اور یہ پاکستان کے لیے خودکشی کے مترادف ہوگا، اسے کسی صورت میں اجازت نہیں دی جاتی. بالکل. زید صاحب، پاکستان کو امداد کے نام پر ڈالر دے کر، چند ڈالر دے کر یہ اپنے مذموم مقاصد جو ہیں یہ پورے کیے جا رہے ہیں. یہ ڈالر آتے بھی ہیں پاکستان میں، پاکستانی عوام کی فلاح کے نام پر آتے ہیں، دہشت گردی کے خلاف جنگ کے نام پر آتے ہیں. اس کا نہ پہلے کوئی ریکارڈ تھا، نہ اب کوئی ریکارڈ موجود ہے. صرف ان ڈالرز کو لے کر امریکہ جو ہے وہ اپنے یہ مذموم مقاصد پورے کروا رہا ہے، اور اس میں مکمل تعاون جو ہے وہ اسے اس طرف سے حاصل ہے. آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے؟ دیکھیے، پاکستان کو جو نقصان ہوا ہے پچھلے 3 سال میں وہ تقریباً 20 ارب ڈالر سے زیادہ ہے. اور یہ جو ہمیں ڈالر دے رہے ہیں اس کے تحت 200-300 ملین ڈالر وہ بھی حکمرانوں کی جیبوں میں جائیں گے اور دوبارہ سوئس بینک اکاؤنٹس کھول جائیں گے جن کا کوئی حساب نہیں ہے. بنیادی طور پر یہ پیسے پاکستانی قوم کو نہیں، حکمرانوں کو رشوت کے طور پہ دیے جاتے ہیں. اور وہ سب معاملہ ابھی بھی جاری ہے. پاکستانی قوم کو اس سے کوئی فائدہ نہیں، ہمیں جوتے کی نوک پہ ٹھوکر سے اڑا دینا چاہیے. آپ کے خیال سے یہ بھی چاہتا ہے امریکہ جو اس کے مذموم مقاصد ہیں ان میں ایک مقصد اس کا یہ بھی ہے کہ خطے میں چین کے مقابلے میں وہ بھارت کو کھڑا کر رہا ہے. چین ایک ایسا ملک جو ہر وقت ہمارے ساتھ تعاون کے لیے تیار رہتا ہے، وہ ہمارے اس ایکٹ کو کس نظر سے دیکھے گا؟ دیکھیے، چین بنیادی طور پر ہمارا آل ویدر فرینڈ ہے. ہر دور میں ہر وقت اس نے ہماری مدد کی ہے اور دوستی کا حق ادا کیا ہے. لیکن امریکن اس بات سے راضی نہیں ہے. انہوں نے جو انڈیا کے ساتھ ایک ایٹمی معاہدہ کیا اور پاکستان کے ساتھ نہیں کیا، تو اس کے جواب میں اب پاکستان چین سے ایٹمی معاہدہ کر رہا ہے. اور یہ تمام معاملات، ایک طرف چین ہم کو ایس سی او شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن میں ممبر کی حیثیت سے لینا چاہتا ہے تاکہ ہم ایشیا کے ایٹمی بلاک کا حصہ بنے. اب یہ معاملات ان کو روکنے کے لیے بھی اگر کوئی حکومت یہ کام کر سکتی ہے تو یہ اس وقت کی موجودہ حکومت ہے کہ جو امریکہ مفاد پالیسیز میں پاکستان کے چین سے تعلقات کو خراب کرے. آپ کو یاد ہوگا جب یہ حکومت آئی تھی تو اس کے بعد 6 مہینے تک پاکستان کا کوئی سفیر نہیں تھا چین میں. پاکستان کی تاریخ میں آج تک ایسا نہیں ہوا کہ چین میں ہمارا سفیر نہ ہو. انہوں نے چین سے سفیر بلا لیا تھا اور اس کے بعد اپنا کوئی آدمی بھیجنا چاہتے تھے جس پر فورن آفس اور سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ نے مزاحمت کی اور نتیجے ان کو کوئی دوسرا آدمی بھیجنا پڑا. بالکل. یہ تو چاہتے ہیں چین سے تعلقات خراب ہوں، اور جیسے ہم نے کہا کہ امریکن کے پاس سب سے اچھا موقع ابھی ہے کہ جب ایسی حکومت وابستہ ہے یہاں پہ کہ جس کا اپنی کوئی جڑیں نہیں ہے. اب جو کرپشن کے کیسز ہیں، جن کی ڈگریاں جعلی ہیں، جن کے خلاف غم و غصہ قوم میں بڑھتا جا رہا ہے، اور اگر امریکنز کو معلوم ہے کہ کچھ عرصہ انہوں نے اور دیر کی تو اس حکومت کا تختہ شاید اس کی اپنی حرکتوں کی وجہ سے الٹ جائے. لہٰذا جو کام ہے امریکن اس سے ابھی کرانا چاہتے ہیں. بالکل، کیونکہ ہم کشمیر کاز کی بات کر رہے تھے. ہمارے ماضی میں ایسی مثال ملتی ہے کہ اس معاہدے کو مشروط کر دیا تھا لیکن یہ شرط ختم کر کے ملک کی سلامتی کو نظر انداز کر دیا گیا. جی، اس میں کوئی شبے کی بات نہیں ہے. اس کے اوپر مزید آواز اٹھانے کی ضرورت ہے، اور ہم یہ بات بالکل واضح کرتے ہیں کہ پاکستان کی سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ، پیٹریوٹک ایلیمنٹس
پاکستان کے نوجوان اور میڈیا اس کو قبول نہیں کریں گے، اور انڈیا اگر حکومت نے اس کو انسسٹ کرنے کی کوشش کی تو یہ ایک اور محاذ کھولے گا ان کے خلاف، اور مزید یہ محاذ اپنے خلاف کھولنے کے متحمل ہی نہیں ہو سکتے، اتنے کیسز ان کے خلاف اور کھلے ہوئے ہیں۔ بالکل، بہت شکریہ شاہد حامد صاحب نیوز کرنے کے لیے۔